बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ईरान पर अमेरिका और इसराइल के हमलों में बरतानिया भी शामिल हो गया है और इतलात ये हैं कि नेटो ममालिक भी इस जंग में शामिल हो जाएंगे। मजमूई खुलासा इस जंग का यह है कि ईरान का निज़ाम मुनहदम होना शुरू हो गया है, यानी कि ईरान गिर रहा है। और अब ख़ित्ते के ममालिक के लिए सबसे बड़ी परेशानी और ख़ौफ की बात यह है कि इसका मलबा किन किन मुल्कों पर गिरेगा, और जिन मुल्कों पर गिर सकता है उनमें पाकिस्तान भी शामिल है। पाकिस्तान के लिए इसके क्या नुकसानात हो सकते हैं, इस पर हम बात करेंगे। लेकिन पहले हम शुरू करते हैं कि ये हमला अचानक नहीं था जो कल किया गया, कल दिन के वक्त शुरू किया गया, इसलिए कि एक दिन पहले अमेरिका की तरफ से दो वाज़ेह सिग्नल आ गए थे और तीसरा सिग्नल चीन की तरफ से आ गया था, जिससे पता चलता था कि अब हमला किसी भी वक्त हो सकता है। अमेरिका के सदर ट्रंप का बयान था मुज़ाकरात के आखिरी दौर के हवाले से कि वो ईरान के रवैये से मायूस है। साथ ही ये ऐलान भी आया कि पीर के दिन मज़ीद बातचीत होगी, लेकिन ज़ाहिर है ये बयान एक धोखा साबित हुआ। और जब ट्रंप ने ये बयान दे दिया कि वो अब ईरान के रवैये से मायूस है, और रवैया क्या था? रवैया ये था कि ईरान ने एकदम नया मुतालबा कर दिया कि बाकी सारे पॉइंट्स को छोड़ दो, सिर्फ एक बात पर मुज़ाकरात करो कि ईरानी यूरेनियम की अफजूदगी की शरह कितनी होनी चाहिए। हम इसे 3.5% पर लाने के लिए तैयार हैं, और जो ज़ख़ीरा है यूरेनियम का उसको मुज़ाकरात के एजेंडे से निकाल दिया जाए, जिस पर गोया के मुज़ाकरात अमलन ख़त्म हो गए थे। और साथ ही अमेरिका ने इसराइल से अपना गैर ज़रूरी या कम ज़रूरी अमला वापस बुला लिया था, जो इस बात की वाज़ेह निशानी थी कि अब हमला होने वाला है। और साथ ही चीन ने भी ईरान से अपने शहरी निकाल लिए, क्योंकि चीन के बारे में कहा जाता था कि ये आखिरी मुल्क होगा जो ईरान से अपना अमला निकालेगा, क्योंकि ये आखिरी दम तक इंतज़ार करेगा कि हमला वाकई होना है या नहीं। और जब उसे कन्फर्म हो गया तो वो उसने अपने शहरी निकाल लिए। और ये बात परसों रात तक ये क्लियर हो गई थी कि ईरान का अमेरिका का हमला किसी भी वक्त मुतवक्को है और ये हफ्ते के दिन होगा। ये ज़ाहिर है इसके बारे में लोग पूरी तरह पुर यकीन नहीं थे। बहरहाल ये हमला हो गया, और इस हमले में जो ईरान के 8 शहरों में किया गया, तेहरान में, कुम में, इस्फहान में, कर्ज में, किरमानशाह में, और लोरिस्तान में, बुशैर में, शिराज में, और शिराज के साथ ही बंदर अब्बास के इलाके का एक शहर है मिनाब, वहाँ नेवल हेडक्वार्टर पर हमला हुआ। और नेवल हेडक्वार्टर के अंदर एक स्कूल था, गर्ल स्कूल था, जो बमबारी की जद में आया। वहाँ 80 के करीब बच्चियाँ कहा जाता है कि शहीद हो गई, और वैसे एक तादाद 50 की भी आई है, 60 की भी आई है, लेकिन ज़्यादा तादाद जो है वो 80 के करीब बताई जा रही है कि 80 बच्चियाँ शहीद हो गई। ये स्कूल ये नेवल हेडक्वार्टर के पास, और ये खलीज फ़ारस का इलाका है, साहली इलाका है। इसलिए जो बंदर अब्बास के कुछ ही जनूब मशरक़ में ये शहर वाक़ है। तो इन शहरों पे हमले हुए, और इनमें जो नुकसानात की शरह है वो जो नुकसानात की नोयत है वो ये है कि इसमें पासदाराने इनकलाब के बहुत सारे अड्डे तबाह हुए, उनमें बहुत ज़्यादा हिलाकतें हुई हैं। किसी तरफ से कन्फर्म गिनती नहीं आई, और इसराइल के ज़राए तो ये कहते हैं कि हज़ारों पासदारान मारे गए, लेकिन इतलाआत ये हैं कि सैकड़ों की तादाद में पासदारान मारे गए हैं और सैकड़ों ज़ख्मी हुए, और मारे जाने वालों में बहुत सारे कमांडर भी शामिल हैं, क्योंकि इन शहरों के तकरीबन 300 मुकामात पर हमले हुए हैं। 300 मुकामात पर, और ये किसी भी जंग में एक दिन के अंदर होने वाले अगर हमले गिने जाएँ तो ये 300 की गिनती बहुत ज़्यादा है। और ज़्यादातर इसमें पासदारान इनकलाब के अड्डे। तेहरान में पार्लियामेंट की बिल्डिंग उड़ा दी गई, वजारत दिफा, वजारत इंसाफ और इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर उड़ा दिए गए, और पासदारान इनकलाब का मरकज़ उड़ा दिया गया। और सबसे बड़ा वाक़या अली ख़ामनाई साहब की रिहाइशगाह को उड़ाने का था, जिसे खंडर बना दिया गया है, तबाह कर दिया गया। और उस वक्त इसमें इजलास हो रहा था, और अभी तक किसी तरफ से ईरानी हुकूमत की तरफ से कोई तरदीद या तस्दीक नहीं आई है कि कितने लोग इस हमले में मारे गए। लेकिन जो कन्फर्मेशन अमेरिकी इंटेलिजेंस की है वो एक तो पासदारान इनकलाब का चीफ जो इस इजलास में मौजूद था पाकपुर, और वज़ीर दिफा नासिर ज़ादा, और दिफा कौंसिल का जो सेक्रेटरी शामी खानी,
یہ 3 افراد اس اجلاس میں شریک تھے جو مارے گئے۔ اصل نقصان پاسداران انقلاب کا ہوا ہے، جن کے بہت سارے کمانڈر اور سینکڑوں لوگ مارے گئے ہیں، بہت ساری عمارتیں تباہ ہو گئی ہیں، بوش شہر میں انہوں نے ان کی دفاعی تنصیبات تباہ کی ہیں اور بہت سارے میزائل اڈے تباہ کر دیے گئے، اور شاید اسی وجہ سے ایران کا جو رد عمل تھا وہ نہیں تھا جو کہ اینٹیسپیٹ کیا جا رہا تھا۔ پہلے تو یہ اطلاع تھی کہ ایران حملہ ہوتے ہی ہزاروں میزائل، یعنی ایران کی اپنے ذرائع سے یہ خبر آئی تھی کہ کم سے کم 2000 اور زیادہ سے زیادہ 6000 میزائل داغے جائیں گے اسرائیل کی طرف، لیکن اسرائیل کی طرف جو میزائل رات گئے تک جو داغے جاتے رہے ان کی تعداد 100 کے قریب بنتی ہے، اور ان میزائلوں سے بلا شبہ تباہی ہوئی ہے تل ابیب میں اور حیفا میں۔ یہ دونوں شہر ساتھ ساتھ ہی نزدیک واقع ہیں۔ ان دونوں شہروں میں کافی بلڈنگیں گری ہیں اور آگ لگی ہے، آگ لگنے کے واقعات ہوئے۔ جانی نقصان کم ہوا ہے اس لیے کہ میزائل گرنے سے پہلے ہی ساری آبادی شیلٹرز میں چلی گئی تھی، تو جانی نقصان تو ظاہر ہے برائے نام ہی ہوا ہوگا، لیکن بلڈنگیں کافی گری ہیں اور جلی ہیں، کافی نقصان ہوا ہے، جس کی تفصیل نہ تو اسرائیلی انٹیلیجنس دے رہی ہے نہ ہی یورپی نیوز ایجنسیاں دے رہی ہیں، جس طرح کے ایران کے بارے میں بھی خبریں پوری طرح سامنے نہیں آ رہی۔ لیکن یہ ہے کہ ایران کے بہت سارے میزائل اڈے اور لانچر انہوں نے تباہ کیے ہیں، اور ایک اہم بات یہ بھی ہوئی ہے کہ روس کی طرف سے جو ان کو نظام ملے تھے ڈیفنس کے لیے، جو سسٹم ہوتے ہیں جو انڈیا کے پاس بھی ہیں، وہ کام نہیں کر سکے، یعنی 300 مقامات پر حملے ہوئے اور ایران کا ڈیفنس نظام کسی ایک جگہ پر بھی حملے روکنے میں کامیاب نہیں ہوا۔ اور ویسے بھی جب میزائل زیادہ تعداد میں گرائے جائیں تو ان کو روکنا ناممکن ہوتا ہے، یعنی سب کو روکنا ناممکن ہوتا ہے، ایک تعداد کو روکا جا سکتا ہے، اس سے زیادہ نہیں۔ اور ایران میں تو یہ سرے سے روکے نہیں جا سکے، یعنی جہاں جہاں بھی انہوں نے میزائل چلائے وہ چلے اور گرے۔ ایران نے جواب میں جو کارروائیاں کی ہیں ان سے عرب ملکوں میں منفی رد عمل ہوا ہے، اس لیے کہ مثال کے طور پر سعودی عرب میں جو میزائل داغے ہیں ایران نے، وہ امریکہ کے کسی اڈے پر نہیں گرے، وہ ریاض میں شہری آبادی پر گرے ہیں، اور ریاض کے مشرق میں ایک اور چھوٹا شہر ہے وہاں گرے ہیں، وہاں آبادی پر گرے ہیں۔ نقصان کی تفصیلات وہاں سے بھی نہیں آئی، لیکن یہ چونکہ امریکی اڈوں پر یہ میزائل نہیں گرے، شہری آبادی پر گرے ہیں، اس لیے سعودی عرب بھی ناراض ہے۔ امارات میں بھی امریکی اڈا تو بچ گیا لیکن نقصان ہوا، وہاں ایک پاکستانی شہری شہید ہو گیا اس حملے میں۔ اسی طرح قطر میں بھی سارا نقصان شہری آبادی کا ہوا ہے، امریکی اڈے کو نقصان نہیں پہنچا۔ البتہ بحرین میں جو امریکی 5ویں بحری بیڑے کا ہیڈ کوارٹر تھا، اس کی بلڈنگ کو میزائل لگا ہے، وہاں نشانہ درست لگا ہے۔ بحری بیڑے کو تو کوئی نقصان نہیں پہنچا، لیکن اس کی سروس کرنے والا جو کمانڈ سینٹر تھا بلڈنگ، اس بلڈنگ میں آگ لگ گئی اور وہ تباہ ہو گئی، اور یہ امریکہ کا نقصان تو ہوا لیکن بحری بیڑے کو کوئی فرق نہیں پڑا۔ اسی طرح اردن میں جو میزائل چلائے گئے وہ روک دیے گئے، وہ تو نشانے پر لگے ہی نہیں۔ اور اسی طرح یعنی بحرین کے سوا جہاں بھی ایران نے یہ حملے کیے ہیں وہاں شہری آبادی ہٹ ہوئی ہے، یا وہ حملے ناکام ہو گئے، امریکی اڈے کو نقصان نہیں پہنچا۔ اس کی وجہ سے ایک رد عمل جو عرب ملکوں میں پہلے تھا کہ وہ امریکہ کے حملے کی مخالفت کرتے ہیں، اب وہ خاموشی میں بدل گیا ہے، اور وہ ایران کے خلاف، یہ ایران کی طرف سے ایک بڑی غلطی ہوئی ہے۔ اور ایران نے جیسا کہ اعلان کیا تھا کہ وہ امریکہ کے کسی بحری بیڑے کو ہٹ کرے گا، ابھی تک اس نے نہیں کیا، حالانکہ امریکہ کا ایک بحری بیڑا جو ہے وہ ایران سے صرف 250 کلومیٹر کے فاصلے پر سمندر میں اسٹیشن ہے، اور ایران کے پاس اگرچہ نیوی ہے۔ ٹرمپ نے اعلان کیا ہے کہ وہ ایران کی نیوی کو ختم کر دیں گے، ایران کی نیوی کو اتنی قابل ذکر نہیں ہے، 120 کے قریب اس کے پاس جہاز ہیں، کچھ کا کہنا ہے کہ نہیں 150 تک ہیں، جتنی بھی ہے۔ ایک تو وہ سارے کے سارے پرانے ہیں، اور دوسری یہ کہ ان کی مشینری بھی، ان پر جو جنگی مشینری نصب ہے وہ بھی پرانی ہے۔ وہ کوئی خاص تھریٹ پوز نہیں کرتے امریکہ کے لیے، لیکن امریکہ نے کہا ہے کہ ہم اس نیوی کو نیست و نابود کریں گے، ختم کریں گے۔ ایران کے پاس کچھ سینکڑوں کی تعداد میں کشتیاں ہیں جن کو سوسائڈ بامبر بھی کہا جاتا ہے، اس لیے کہ ان کشتیوں میں بم لگا کر جو ایک پلان سامنے آیا تھا وہ یہ تھا کہ ان کشتیوں میں بم نصب کیے جائیں گے، اور یہ کشتیاں یعنی بوٹس جو ہیں یہ تیزی سے سفر کرتی ہوئی امریکی جہازوں سے جا کر ٹکرا جائیں گی۔ تو یہ کام کب ہوگا ابھی دیکھنے والی بات ہے۔ فی الحال تو امریکہ کے کسی
जंगी जहाज़ पर ईरान ने ना तो मिसाइल लॉन्च किया है और ना ही कोई किश्ती उसकी तरफ रवाना की है। तो आज या कल देखते हैं क्या होता है। बहरहाल सूरत हाल ये है कि अमेरिका और इसराइल और यूरोप ये सब का एक मुश्तरका ख्याल है कि ईरान पर फैसला कुन हमले के लिए इससे बेहतर वक्त नहीं हो सकता। क्यों? इसलिए कि ईरान की मईशत तारीख के सबसे कमज़ोर नुक्ते पर है, ज़वाल पजीर है। बल्कि अगर ग्राफ बनाया जाए दीवार पर तो वो फ्रेम तोड़कर, फर्श तोड़कर अंदर धस गई है वो लकीर, इतनी ज़वाल पजीर है मईशत। और सिस्टम कमज़ोर हो चुका है। पासदारान इनकलाब के पास पहले जैसी ताकत नहीं रही और अवाम में हुकूमत की फेवर जो है वो भी कम तरीन सतह पर है। महज एक तबका है जो इंतहाई कट्टर मजहबी है वो ईरानी हुकूमत के साथ है, लेकिन वहाँ भी कन्फ्यूजन पाया जाता है इसलिए कि मदारिस के तलबा में शायद ही कोई ऐसा होगा जिसका कोई ना कोई रिश्तेदार या दोस्त पिछले हंगामों में पासदारान इनकलाब की फायरिंग से मारा ना गया हो। 1 लाख से ज़्यादा मुजाहिरीन मारे गए तो ज़ाहिर है जो आदमी भी मरता है उसके सैकड़ों अगर नहीं तो दर्जनों वाकफकार दोस्त रिश्तेदार तो होते ही हैं। इस तरह ईरान की एक वसी आबादी। और फिर कल आपने वो वीडियोज़ भी देखी होंगी जो सबसे ज़्यादा तेहरान शहर से आई हैं। वहाँ अमरीकी हमले की खबर सुनते ही लोगों ने सड़कों पर आकर रक्स किया और खुशी के नारे लगाए और तालियां बजाई। इस तरह की चीज़ें सामने आई हैं। ये ज़्यादातर तेहरान से आई हैं, बाकी शहरों से इस तरह नहीं आई। अच्छा, अब ये खबर पाकिस्तान में भी चल रही है कि अगर जंग बढ़ी, और जंग बढ़ेगी क्योंकि ये 4 दिन का प्लान तो अमेरिका और इसराइल ने किया है कि इन 4 दिनों में ईरान की हुकूमत को टॉपल करेंगे। अगर 4 दिनों में ये टॉपल ना हो सकी तो मामला फैलेगा। इसी वजह से नेटो को भी शरीक किया गया है। यानी शरीक अभी हुआ नहीं है नेटो, लेकिन कन्विंस किया जा रहा है। और इतलात ये है कि नेटो के कुछ मुल्क ईरान के ख़िलाफ़ एक्शन में शामिल हो जाएंगे। तो ये मामला अभी कुछ अरसा चलेगा, कुछ दिन चलेगा, 4 दिन से ज़्यादा फैल सकता है। तो कहा जा रहा है कि पाकिस्तान में कुछ जो बाखबर, कुछ ज़्यादा ही बाखबर होते हैं ना पाकिस्तान में कुछ लोग, तो वो ये कह रहे हैं कि मुहाजिरीन का एक इन्फ्लक्स जो है वो पाकिस्तान पर आएगा, बलूचिस्तान की तरफ आएगा। तो उन्हें ये मालूम नहीं है कि जंग का फोकस जो है वो वेस्ट ईरान है। आप नक्शा देखें, सारी की सारी जंग और ईरान की सारी फौजी और शहरी कुव्वत मगरबी ईरान में है। मशरकी ईरान आधे से ज़्यादा इलाका जो है वो इस जंग से गैर मुतल्लका है। और ये जो मगरबी ईरान का आबाद इलाका है, इसके बाद अगर मशरक़ की तरफ आएँ तो बीच में बड़े बड़े सहरा पड़ते हैं। इन सहराओं के बाद फिर ऐसे सहरा आते हैं जहाँ आबादी कम है, और वो हैं बलूचिस्तान, सिस्तान और खुरासान के इलाके जो अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के बॉर्डर से मिलते हैं। तो मगरबी ईरान बहुत दूर जगह पर वाक़ है। बिल्कुल ऐसे ही आप समझें कि जैसे कल बन्नू में तकरीबन कर्फ्यू लगाकर वहाँ सर्च ऑपरेशन किया गया और टीटीपी वालों की साजिश जो थी वो नाकाम बना दी गई। लेकिन अगर कोई उस पर तबसरा करता कि चूँकि बन्नू में कर्फ्यू लगा हुआ है लिहाजा मीरपुर ख़ास में भी खलबली फैल गई है, तो वो एक मज़हक़ खेज़ बात होगी कि कहाँ बन्नू कहाँ मीरपुर ख़ास। तो मगरबी ईरान और पाकिस्तान के बॉर्डर के दरमियान बहुत फासला है, बीच में नाकाबिले गुज़र किस्म के सहरा हैं और वहाँ से कोई आबादी पाकिस्तान मुंतकिल होने के लिए कोई सूरत हाल नहीं है। और ना ही इस तरह की बमबारी हो रही है जिस तरह की रूस ने अफ़गानिस्तान में की थी, जिसके नतीजे में फिर लाखों अफ़गान मुहाजिरीन पाकिस्तान में दाखिल हो गए थे। और वो तो पाकिस्तान की विसिनिटी का इलाका था, यानी वो उन इलाकों से ज़्यादा महाजिर आए थे जो पाकिस्तान के बॉर्डर से 50, 60, 70 मील तक की दूरी पर थे, या ज़्यादा से ज़्यादा 100 किलोमीटर की दूरी पर थे। तो उन इलाकों से लोग पाकिस्तान आ गए। यहाँ मामला बिल्कुल मुख्तलिफ है। और ईरान तो बहुत बड़ा मुल्क है, रकबे के लिहाज से पाकिस्तान से दुगने से भी ज़्यादा मुल्क है। तो ये लोग जो कह रहे हैं कि वहाँ से मुहाजिर आ जाएंगे, उन्हें नक्शा देख लेना चाहिए, जंगी नक्शा भी देख लेना चाहिए और ईरान का अपना नक्शा भी देख लेना चाहिए। अच्छा, अब जो कहा जा रहा है कि इसका फॉल आउट क्या होगा, ये निज़ाम तो अब गिरना शुरू हो गया है, निज़ाम नहीं बच सकता। बहुत मुश्किल है कि ये निज़ाम बच जाए। कोई आसमानी मुदाखलत हो जाए तो अलग बात है, मसलन ट्रंप को हार्ट अटैक आ जाए या कोई ऐसी बात हो जाए, अदरवाइज़ ईरानी निज़ाम का बचना मुश्किल है। और इसका मलबा जो गिरेगा वो मशरकी सरहदों पर कम, मगरबी सरहदों पर ज़्यादा गिरेगा। और अगर महाजिरीन की नकल मकानी हुई तो वो भी उधर ही जाएंगे। हथियारों की, पैसे की, नाजायज़ अशिया की स्मगलिंग
جو جنگی صورتحال میں اتھل پتھل ہوتی ہے اور بارڈر کراس کر کے چیزیں ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر ہوتی ہیں، تو وہ بارڈر لگتے ہیں عراق اور ترکی اور آذربائیجان۔ یہ تو فوری طور پر جو ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ عراق متاثر ہوگا اور ترکی متاثر ہوگا اور آذربائیجان متاثر ہوگا۔ لیکن اگر اس فال آؤٹ کو ہم ایک دوسرے نقطہ نظر سے دیکھیں، ایک دوسری پاسبلٹی یہ ہے کہ اگر نظام گرتا ہے تو ہو سکتا ہے کہ ایران کی امپائر بھی گر جائے۔ نظام گرنے میں اور امپائر گرنے میں فرق ہے۔ امپائر گرتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بحیرہ کیسپیئن کے ساحل کے ساتھ ساتھ جو صوبے ہیں، آذربائیجان کا علاقہ ہے، مازندران کا علاقہ ہے اور تبریز، یہ سارے علاقے شاید ایران سے کٹ کر آذربائیجان کا حصہ بن جائیں، یہ کہا جا رہا ہے۔ اگر یہ دور دراز کی پاسبلٹی فیکچولی ہو جاتی ہے تو، اور دوسرا یہ کہ جو کردستان کا علاقہ ہے وہ بھی الگ ہو جائے گا، لیکن پھر اس میں دیکھنا پڑے گا کہ ترکی وہ علاقہ آزاد ہو کر کیا کرتا ہے، کیونکہ اس سے پہلے ایک عراق کا ماڈل موجود ہے۔ عراق میں کردوں نے مجموعی طور پر ملکی سسٹم سے علیحدگی اختیار کر کے اپنا ایک آزاد علاقہ بنا لیا، خود مختار ریاست بنا لی، لیکن عراق سے باضابطہ علیحدگی کا اعلان نہیں کیا، بلکہ وہ عراق کے وفاق میں شامل ہیں، عراق کی پارلیمنٹ کا بھی حصہ ہیں، ایران کی گورنمنٹ کا بھی حصہ ہیں، اور یعنی عملاً اپنے علاقے میں خود مختار ہیں، لیکن وہ عراق سے الگ نہیں ہوئے۔ اگر ایران کے کرد بھی اسی طرح کا فیصلہ کرتے ہیں تو پھر تو خطرہ کم ہوگا، ورنہ پھر ترکی کے لیے خطرہ بڑھ جائے گا کہ وہاں کیا ہوگا۔ اچھا، اب مسئلہ تھوڑا سا یہ سوچ لیجئے، پاکستان کی طرف میں آتا ہوں۔ پہلے یہ دیکھ لیں کہ ایران کی جو حامی تنظیمیں ہیں، گوریلا تنظیمیں، وہ کیا کردار ادا کر سکتی ہیں۔ شام میں تو وہ ختم ہو گئی، اب ایک حزب اللہ ہے لبنان میں، دوسرے حوثی ہیں یمن میں، شمالی یمن میں، اور تیسرے عراقی گوریلا تنظیمیں ہیں جو پرو ایران ہیں۔ عراقی گوریلا تنظیموں کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کو وہاں کی حکومت اور نظام کا اور فوج کا حصہ بنایا گیا ہے، اور ظاہر ہے وہ سرکاری خزانے سے ان کو پیسہ بھی ملتا ہے، مراعات بھی ملتی ہیں، رعایات بھی ملتی ہیں، اختیار بھی ملتا ہے۔ اگر وہ ایران کی حمایت کریں گی تو انہیں عراقی حکومت سے اور حکومتی اداروں سے الگ ہونا پڑے گا، عراقی حکومت انہیں نکال دے گی، اور جب انہیں نکال دے گی تو وہ ان ساری مراعات اور اختیارات سے محروم ہو جائیں گی جو اس وقت ان کو حاصل ہیں۔ تو یہ پیش گوئی ہے کہ کی جا رہی ہے کہ عراقی ملیشیائیں ایران کے لیے کوئی بہت زیادہ سرگرم رول ادا نہیں کر سکیں گی، اور اسرائیل نے جو حملے کیے ہیں ان میں ایک حملہ اس نے عراق کے اندر بھی کیا ہے، یہ بات زیادہ مشہور نہیں ہوئی۔ عراق کے اندر بغداد کے مشرق میں انہوں نے ایک حملہ کیا ہے، اور وہاں حشد الشیبی کا ہیڈ کوارٹر تھا جو تباہ ہو گیا، اور اس میں کچھ لوگ مارے بھی گئے۔ حزب اللہ پہلے کے مقابلے میں بہت زیادہ کمزور ہے، اس کی حملہ کرنے کی صلاحیت اور اس کا میزائلوں کا ذخیرہ پہلے کے مقابلے میں بہت محدود ہے، تو ابھی تک تو حزب اللہ نے کوئی ایکٹیویٹی نہیں دکھائی، اور اگر وہ دکھائے گی بھی تو بہت محدود ہوگی۔ وہاں سے بھی ایران کو کچھ خاص مدد ملنے کی توقع نہیں ہے۔ البتہ حوثی جو ہیں وہ چونکہ ایک بہت بڑے رقبے پر، یعنی شمالی یمن کا، ایک تو پورا یمن ہے نا، میں صرف شمالی یمن کی بات کر رہا ہوں، جنوبی یمن تو اس وقت پورا کے پورا سعودی کنٹرول میں ہے، لیکن شمالی یمن کا 90% حصہ حوثیوں کے قبضے میں ہے۔ وہاں نقل و حرکت کی انہیں آسانی بھی ہے، ان کے میزائل ڈپو بھی ہیں، ان کے اپنے اسلحہ خانے ہیں جو کسی قسم کی مداخلت کے خطرے سے بے نیاز ہیں، کیونکہ لبنان میں اگر حزب اللہ کو میزائل کا ذخیرہ کرتی ہے تو لبنانی حکومت اس پر نظر رکھتی ہے اور اسے بند کرنے کا حکم دیتی ہے، عمل ہو یا نہ ہو، لیکن مداخلت کا خطرہ ہے۔ یمن میں ایسا نہیں ہے، تو وہ کارروائیاں کر سکتے ہیں، اور حوثیوں نے یہ اعلان کیا ہے کہ ہم باب المندب کو بند کرنے لگے ہیں، تو لیکن اس صورت میں وہاں بھی ایک جنگ چھڑ جائے گی، وہاں بھی کارروائی ہوگی، ایکشن ہوگا۔ اور امریکہ نے آپ کے علم میں ہے کہ امریکہ کا ایک بحری بیڑا اس وقت بحیرہ کلزم میں لنگر انداز ہے، اسی کے پیش نظر۔ اچھا، اب ہم پاکستان کی طرف آتے ہیں کہ یہ جو سینیریو ہے نا دور دراز کا، جس کی پاسبلٹی ہے اگرچہ کم ہے کہ یعنی ایران کے حصے بکھرے ہو جائیں گے، ایران کی امپائر ٹوٹ جائے گی، تو اس صورت میں بلوچستان بھی ایک الگ ملک بن جائے گا، اور سیستان والے بھی ایران سے الگ ہو جائیں گے۔ سیستان کہتا ہوں، یہ خراسان، جس کے 3 صوبے ہیں خراسان کے، یہ بڑا علاقہ ہے لیکن آبادی کم ہے، تو یہ علاقے جب الگ ہوں گے تو پھر پاکستان کے لیے ایک حقیقی خطرہ پیدا ہو جائے گا، اس لیے کہ پاکستان کا جو بلوچستان ہے وہاں بھی علیحدگی کی تحریک چل رہی ہے، جس سے انڈیا کی سپورٹ بھی ہے، جس سے اسرائیل کی سپورٹ بھی ہے، جس سے طالبان کی سپورٹ بھی ہے،
اور جسے امریکہ کے اندر کی ایک لابی کی تائید بھی حاصل ہے، اور اس لابی میں بڑے بڑے لوگ شامل ہیں جن میں مارکو روبیو بھی ہے، اور وہ یہ کہہ چکے ہیں کہ ہم اس علاقے میں استحکام کے لیے چاہتے ہیں کہ بلوچستان، پاکستان والا بھی اور ایران والا بھی، دونوں مل کر ایک نیا ملک بنائیں۔ یہ بڑی اہم اور خطرناک صورتحال ہو سکتی ہے پاکستان کے لیے، لیکن جیسا کہ میں نے کہا کہ فی الحال اس کے امکانات ذرا کم ہیں، یعنی یہ پاسبلٹی تو ہے لیکن ذرا ریموٹ قسم کی پاسبلٹی ہے، لیکن اس سے صرف نظر نہیں کیا جا سکتا، یہ ہو بھی سکتا ہے، اور یقیناً پاکستان کے فوجی حکام کو ہم سے زیادہ اس بات کا اندازہ ہوگا کہ خطرہ کتنے فیصد حقیقی ہے اور ہمیں کیا تیاری کرنی چاہیے۔ تو جناب یہ صورتحال ہے اب تک کی، اور میرا خیال ہے کہ 4 دنوں کے اندر اندر ایران میں کوئی بہت بڑی تبدیلی واقع ہو جائے گی۔ ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔